بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میں ہوں مفتی بلال احمد قادری۔ آپ دیکھ رہے ہیں روحانی بک یوٹیوب چینل اور ہمارا فیس بک کا پیج مفتی بلال احمد قادری۔ پچھلے سال یکم تھا، 10 ذی الحج یہ خاص عمل کیا تھا۔ آج الحمدللہ ماہانہ 45 لاکھ کماتا ہوں۔ ہر ایک بندے کی یہ خواہش ہے کہ اس کی سیلری کم از کم لاکھوں میں ہو، اس کے بعد اپنا گھر ہو، گاڑی ہو، کاروبار ہو، جاب ہو، رزق ہو، پیسہ ہو، فیملی ہو، اولاد ہو، سب چیزیں ہر ایک انسان کی خواہش ہوتی ہے، اور ہر انسان ساری زندگی اسی تگدو میں، اسی بھی ٹینشن میں، انہی پریشانیوں میں ہوتا ہے، جس کی وجہ سے وہ پوری زندگی لگا دیتا ہے کہ کسی نہ کسی ذریعے سے اللہ مجھے اتنا نوازے تاکہ میں اپنی فیملی کو خوش رکھ سکوں، میں اپنی فیملی کی ضروریات کو پورا کر سکوں۔ تو یہ ہے وہ آج کا خاص عمل، اور یہ آپ نے یکم تا 10 ذی الحجہ عمل کرنا ہے۔ یکم ذی الحج سے لے کے 10 ذی الحج تک آپ نے روزانہ کم از کم اس کی 3 تسبیح پڑھ لینی ہے، اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ، وہ درود شریف جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اور اس کے بعد یہ 3 تسبیح دن بھر میں کسی وقت بھی پڑھ لیں، کیونکہ یہ 10 دن سب سے زیادہ خاص دن ہوتے ہیں۔ بعض روایت میں آیا ہے کہ رمضان سے بھی زیادہ خاص دن ہے یہ، جو پہلے ذی الحج کے پہلے 10 دن ہے، اور ان 10 دنوں کی فضیلت احادیث میں بہت زیادہ اور جگہ جگہ آئی ہوئی ہے۔ تو ان 10 دنوں کو خاص عبادت کے لیے اس میں اہتمام کریں، روزے رکھیں، اللہ تعالیٰ سے مانگیں، ان کلمات، ان نام کے ذریعے، ان اسم اعظم کے ذریعے جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ اس کے بعد اللہ تعالیٰ دعاؤں کو قبول فرماتا ہے۔ تو وہ کون سی تسبیح ہے جو یہ بھائی نے پڑھی؟ اور پچھلے سال یہ تھا کہ کھانے کو ایک وقت کے پیسے نہیں تھے، اور آج الحمدللہ 45 لاکھ کما رہے ہیں، ایک سال کے عرصے میں کتنا ہوا۔ تو انشاءاللہ اس مرتبہ آپ پڑھیں گے تو اگلے سال آپ اس نے نہیں، اس سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائے گا، اس سے بڑھ کر آپ جو ہے وہ کمائیں گے۔ کون سا وظیفہ ہے، کیسے پڑھنا ہے، اس ویڈیو کے اندر شیئر کروں گا، آپ سے گزارش کروں گا ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نہیں ہے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ضرور کیجیے گا، ساتھ لگے بیل آئیکن کا بٹن دبائیے گا تاکہ آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بروقت مل سکیں۔ اگر آپ ہمیں فیس بک پر دیکھ رہے ہیں، ہمارے فیس بک پیج مفتی بلال احمد قادری، اس کو فالو ضرور کیجیے گا، اجازت کے لیے کمنٹ میں لکھیے گا، اور خاص اجازت کے لیے اس ویڈیو کو جسٹ لائک ضرور کیجیے گا، ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا وداؤٹ اسکپ کیے ہوئے۔ عمل پر جاتے ہیں لیکن اس سے پہلے ایک دعا کرتے ہیں، دعا پر امین ضرور کہیے گا، کمنٹ میں امین لکھیے گا، زبان سے دل سے کہیے گا۔ اگر آپ بھی اپنے لیے دعا کرانا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کیجیے گا، نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے لیے دعا ضرور کی جائے گی۔ کہتے ہیں حج 2024، میں انڈیا سے ہوں، میرے اوپر قرضے بہت ہیں، اس کے لیے دعا، اور میں بزنس کرتی ہوں، اس میں سکسیس ہو جائے، ترقی ہو، میرے قرضے اتر جائیں، اور میری اچھی جگہ شادی ہو جائے۔ مفتی صاحب آپ پلیز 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 میرے لیے دعا کیجئے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، آمین صبح آمین یا رب العالمین۔ ہماری دعاؤں کا ماشاءاللہ بہت اچھا پازیٹیو رزلٹ آ رہا ہے، اس ان کے لیے دعائیں کی۔ یہ دن ہوتے ہیں، بعض دن ہوتے ہیں جن میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، تو یہ دن ایسے ہیں جن میں اللہ نے دعاؤں کو قبول فرمانا ہے، تو اپنے لیے دعا کروائیں۔ بس دعا میں حج 2024 یا قربانی 2024 کر کے کمنٹ کیجیے، کیونکہ اب صرف وہی ہم دعائیں کریں گے جن میں یہ مینشن ہوگا۔ انشاءاللہ اللہ تمام لوگ جو دعاؤں کے لیے کہتے ہیں، اللہ سب کی حاجتوں کو، مرادوں کو، خواہشوں کو، منتوں کو پورا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو قرضوں سے نجات عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے بزنس کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے، بے حساب رزق، بے تحاشا دولت عطا فرمائے، شادی کے لیے اچھا اسباب پیدا فرمائے، بہترین جوڑ کا رشتہ نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے نصیب اچھے کرے، اللہ تعالیٰ بد نصیبی کے تالے کھولے، اللہ ان کی قسمت سورج سے تیز چمکا دے۔ جو دعا کریں ان دنوں میں کریں، اللہ تعالیٰ ان کی تمام دعاؤں کو قبول فرما لے، آمین سم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف، جو آپ نے وظیفہ کرنا ہے، یہ بھی وہ وظیفہ ہے، یہ بھی اسم اعظم ہے، مختلف روایات میں مختلف اسم اعظم آتے ہیں، اور یہ اسم اعظم بھی ہے ایک، جس کے بارے میں آتا ہے کہ اس دعا کے بعد جو انسان مانگتا ہے اللہ قبول فرماتا ہے۔ تو ان دنوں میں آپ کو وہی کلمات، وہی اسم اعظم، وہ چیزیں دیں گے جن کو پڑھیں گے اور اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو قبول فرما لے گا۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، 3 تسبیح پڑھنی ہے، اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یکم سے 10 تک روز پڑھنی ہے، روزانہ 3 تسبیح پڑھنی ہے۔ چاہے آپ یہ ویڈیو 9-10 کو بھی دے، ایک دن بھی مل جائے آپ نے پڑھ لینا ہے، کیونکہ ایک دن بھی کافی ہے آپ کی دعاؤں قبول ہونے کے لیے۔ کہتے ہیں اللہم انی اسألک بأن لک الحمد لا الہ الا انت وحدک
لا شریک لک المنان بدیع السماوات والارض ذو الجلال والاکرام، پڑھیں اور گڑ گڑائیں روئیں، سجدوں میں جا کر اللہ تعالیٰ سے مانگیں۔ یہ وہ گھڑیاں ہیں جس گھڑی میں اللہ نے نصیب فرمانا ہے، تو جو اس میں بھی بد نصیب رہ گیا وہ پھر ساری زندگی کے لیے رہ جائے گا، جس کے نصیب کھل گئے سمجھو اس کی نسلوں کے نصیب اللہ تعالیٰ کھول دے گا۔ تو ضرور عمل کیجیے گا، فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔